जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। चारों तरफ मेरे महबूब कायद की आमद के चर्चे हैं। मेरा महबूब कायद मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ आ रहा है, खुशहाली आ रही है, उम्मीदें पाकिस्तान आ रही है। रहबर कायद आज़म सानी बकौल मरियम नवाज साहिबा इमाम खुमैनी तशरीफ़ ला रहे हैं। मुस्लिम लीग जिसकी रूह मुर्दा हो चुकी, मुस्लिम लीग जो अपनी मकबूलियत खो चुकी, सर धड़ की बाजी लगा रही है कि मेरे कायद मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ के इस्तकबाल से उनकी मुर्दा रूह में जान पड़ जाए, मगर ऐसा होता दिखाई नहीं दे रहा। खैर, ये तो बाद की बातें हैं। अभी तो बात करनी है महबूब कायद की वापसी की। महबूब कायद लंदन से सऊदी अरब और सऊदी अरब से दुबई पहुंच चुके हैं, यानी इस वक्त इस्लामाबाद से वो साढ़े तीन घंटों के फासले पर है। मैं अपने महबूब कायद की हिस्ट्री देखूं, तारीख देखूं, तो वो डीलों ढीलों, चोर दरवाज़ों, पतली गलियों से भरी पड़ी है। लेकिन बाकी बातें बाद में करते हैं। वो बाकी बातें बल्कि करनी क्या, छोड़ें बाकी बातें। आप सबको पता है कि मेरा महबूब कायद अपोजिशन में इनकलाबी हो जाता है, हुकूमत में आकर इब्ने बतूता बन जाता है। मतलब इसकी एक सादा सी आसान सी मिसाल आपको समझाऊं। 2006-07 में जब वो लंदन में थे, तो उस वक़्त वो कस्में खाया करते थे साफ़ियों के आगे कि एक और मौका मिले, मुशर्रफ दौर था उन दिनों, एक और मौका मिले, मुल्क की तकदीर बदल दूंगा। और फिर वो मौका मिला। मेरे महबूब कायद वज़ीर आज़म तीसरी मरतबा बने। उन्होंने अपनी पूरी हुकूमत इसहाक डार को ठेके पे दी, और उसके बाद 400 दिन वो मुल्क से बाहर दौरों पे रहे। 4 सालों में 400 दिन, 120 दौरे किए। 8-8 महीने पार्लियामेंट में नहीं आते थे, साल साल सेनेट में नहीं जाते थे, 6-6 महीने काबीना के इजलास नहीं होते थे। 22 से 25 मरतबा वो लंदन गए उन 4 सालों में, जबकि 15 से 18 मरतबा के दरमियान वो कौमी असम्बली आए। एक मरतबा फिर मेरे महबूब कायद अपोजिशन में गए, लंदन पहुंचे, और वही पुरानी बातें, घिसी पिटी वही पुरानी बातें, क्योंकि पता है कौम चंपू चुमार है, फिर से उनको यकीन आ जाएगा, वही एहतसाब करूंगा तो फलाना करूंगा तो फलाना करूंगा। खैर, उनकी आमद है। मैंने देखा रिस्क फ्री वापसी हो रही है मेरे महबूब कायद की, गारंटी भरी वापसी हो रही है मेरे महबूब कायद की। इस वक्त मुल्क पर हुकूमत भी नवाज शरीफ की है और वापसी भी नवाज शरीफ की है, अगर इसको आसान लफ्ज़ों में करूँ तो। इस वक्त मुल्क पर हुकूमत भी नवाज शरीफ की और वापसी भी नवाज शरीफ की। मैंने देखा रिस्क फ्री रवानगी, जब ये यहाँ से लंदन गए थे। एक इस्लामाबाद हाई कोर्ट जिंदगी की गारंटियां मांग रहा था, लाहौर हाई कोर्ट के जज वकीलों के साथ बैठकर स्टाम्प पेपर बना रहे थे, 50 रुपए का स्टाम्प पेपर, भाई गारंटर था, और 50 रुपए के स्टाम्प पेपर पर वो लंदन तशरीफ ले गए और इस्टेब्लिशमेंट की मदद से गए। मतलब मेडिकल रिपोर्टें बहाना थी, बाहर जाना था। मेडिकल रिपोर्टें बहाना था, बाहर जाना था। फिर हमने देखा मेरे महबूब का 4 हफ्तों के लिए बाहर गए, 4 सालों बाद अब वापसी हो रही है, कुछ दिन कम 4 सालों बाद। एक दिन भी ना वहाँ इलाज करवाया, ना अस्पताल दाखिल हुए। हालांकि मेरे महबूब कायद को यहाँ, जब यहाँ थे तो 5 अस्पतालों में फिराया गया। लाहौर, कराची, इस्लामाबाद के डॉक्टर्स का लाहौर में बोर्ड बना। इमरान खान अपने शौकत खानम हस्पताल के जो इंचार्ज हैं डॉक्टर फैसल सुल्तान, उनको भिजवाया करते थे। यास्मीन राशिद रोज़ाना प्रेस कॉन्फ्रेंस करती थी कि आज अंजाइना का दर्द हुआ, आज नहीं हुआ। हुसैन नवाज तक कहते थे कि जहर दे दिया गया हमारे वालिद मोहतरम को। मरियम नवाज रोज़ कहती थी ये कत्ल कर रहे हैं, और कत्ल की FIR इमरान खान पर होगी। और ये एम्बुलेंस और डॉक्टर 24 घंटे वहाँ मौजूद होता था जहाँ नवाज शरीफ होते थे। 13 मेडिकल रिपोर्टें बनी। लेकिन लंदन गए, रावी ने चैन ही चैन लिखा। जो प्लेटलेट 16,000 थे वो लंदन पहुंचते ही 2 लाख हो गए, 2.25 लाख।
پھر ہم نے دیکھا 12 بیماریوں، 7 سٹنٹوں، 3 ہارٹ سرجری اور والے نواز شریف جو روزانہ 17 دوائیاں کھاتے تھے، تشویشناک حد تک جو بیمار تھے، سڈن ڈیتھ کا خطرہ تھا جن کو، وہ 2 دفعہ یورپ تشریف لے گئے، 2 دفعہ سعودی عرب گئے، 2 دفعہ یو اے ای گئے، فیکٹری 500 کلومیٹر لندن سے باہر فیکٹری کے وزٹ کیے، روزانہ واکنگ کرتے تھے، روزانہ کافیاں پیتے تھے۔ مطلب اگر اس کو آسان لفظوں میں کروں تو عمران حکومت گرائی محبوب قائد نے اور شہباز حکومت چلائی محبوب قائد نے، کہیں کوئی بیماری نظر نہیں آئی۔ عمران حکومت گرائی، شہباز حکومت چلائی، کہیں کوئی بیماری نظر نہ آئی۔ اچھا، پھر ہم نے سنا کہ لندن پلان کوئی بنا ہے، خفیہ ملاقاتیں ہوئی ہیں، خفیہ رابطے ہوئے ہیں، ڈیلیں ڈھیلیں ہوئی ہیں، اور بقول عمران خان جنہوں نے نواز شریف کی واپسی کی خبر اڈیالہ جیل میں سن کے کہا کہ میرا جیل میں ہونا اور نواز شریف کا اس طرح رسک فری واپس آنا یہ لندن پلان کا حصہ ہے اور سب کچھ اسی کے مطابق ہو رہا ہے۔ پھر ہم نے دیکھا ایک مفرور مجرم کو ایئرپورٹ پر، ہیتھرو ایئرپورٹ لندن برطانیہ، برطانیہ میں پاکستان کے ہائی کمشنر ڈاکٹر فیصل سی آف کر رہے ہیں، الوداع کر رہے ہیں۔ ڈاکٹر فیصل جو ہمارے ٹیکسوں پر تنخواہ لیتے ہیں، ڈاکٹر فیصل اس وقت نواز شریف ایک مفرور تھے اور مجرم تھے، ان کو سی آف کر رہے تھے، اور ایک ویڈیو کلپ میں ان کو بیانیہ بنانے کے طریقے بھی بتا رہے تھے، خوش آمد میں اول، حضوری میں آگے، ترقی کے ہیں امتحان کیسے کیسے۔ پھر ہم نے دیکھا سعودی عرب اور یو ای میں ہر جگہ پاکستانی ایمبیسی نے میرے محبوب قائد نواز شریف جو مفرور اور مجرم تھے ان کو پروٹوکول دیا۔ پھر ہم نے دیکھا کہ ادھر نواز شریف صاحب کی قانونی ٹیم درخواست لے کر اسلام آباد ہائی کورٹ پہنچی، ادھر ان کے بیٹھے بیٹھے درخواست منظور ہوئی، ادھر درخواست ضمانت سماعت کے لیے مقرر ہوئی، ادھر ہی ساتھ بینچ بنا، درخواست پر سماعت ہوئی، بن بلائے نیب آ گیا اور بن پوچھے نیب نے بتا دیا کہ ہمیں کوئی اعتراض نہیں، اور پھر پہلے دن اور دوسرے دن کی سماعتوں کا سارا ٹائم اکٹھا کیا جائے تو 2-2.5 گھنٹے میں احتساب عدالت اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے میرے محبوب قائد کو ریلیف دے دیا اور کہا کہ آئیں، جلسہ کریں، محل جائیں، شاہی خاندان سے ملیں، پارٹی سے ملیں، سوموار کو آ کے پیش ہو جائیں، بلکہ اگر کہیں تو سوموار کو ہم آ کے پیش ہو جائیں گے۔ پھر ہم نے دیکھا کہ ابھی سنا ہے کہ میرا محبوب کا ایک چارٹرڈ پلین پہ آ رہا ہے جس میں صحافی بھی ہیں، ان کے پارٹی کے لوگ بھی ہیں، دانشور بھی ہیں، اور میرے محبوب قائد کا وہ چارٹرڈ پلین ہے اور اس کے اوپر سنا لکھا ہوا ہے امید پاکستان، دبئی سے اڑے گا، اسلام آباد لینڈ کرے گا، اسلام آباد سے کچھ دیر کے قیام کے بعد اڑے گا، لاہور جائے گا، لاہور آگے پھر اس کے بعد ہیلی کاپٹر سے سیدھا جلسہ گاہ میں میرے محبوب قائد جائیں گے، بذریعہ شاہی قلعہ، اور ہیلی کاپٹر خصوصی طیارے کی لینڈنگ سے جلسہ گاہ تک ساری اجازتیں این او سیز نواز شریف نے مانگے اور نواز شریف نے نواز شریف کو دے دیے، کیونکہ نواز شریف واپس آ رہے ہیں اور اس وقت ملک پر حکومت بھی نواز شریف کی ہے۔ اچھا، پھر ہم نے سنا اور دیکھا کہ 2 طیارے، ابھی دیکھنا تو ہے، سنا ہے کہ 2 طیارے لاہور پر کل 1.5 گھنٹہ پھول نچھاور کریں گے، اور یہ پھول ہوں گے جمہوریت کی قبر پر، سویلین بالادستی کے مزار پر، ووٹ کی عزت دو کی وہ کیا کہتے ہیں کھڈوں والی قبر پر، اور آئین، قانون، اصول، منطق کے قبرستان پر یہ پھول نچھاور ہوں گے۔ اچھا، پھر آپ یہ بھی سنتے جائیے کہ میرا محبوب قائد آیا ہے تو سیکیورٹی پلان ترتیب دیا گیا، 10,000 سے زائد اہلکار تعینات ہوں گے، 2500 ٹریفک وارڈن آئیں گے، 10,000 سادہ لباس میں افراد ہوں گے جو ہوں گے پولیس کے اور باقی ایجنسیوں کے، وہ وہاں ڈیوٹیاں کریں گے۔ لاہور کے تمام ایس ایچ اوز کو کہا ہے کل تھانے میں رہیں، اپنے اپنے تھانوں میں رہیں، اور تمام ایس ایچ اوز تھانوں کو فیسیلیٹیٹ کریں گے استقبال والوں کو۔ اور یہ جو سارے ہیں جن کا میں نے نام لیا، یہ اہلکار، یہ سارے ہمارے ٹیکسوں سے تنخواہ لیتے ہیں اور خدمت کر رہے ہیں نواز شریف کی۔ میں نے کہا ہے نا کہ نواز شریف کی واپسی ہے اور نواز شریف کی حکومت ہے۔
نواز شریف کو ریلیف ملنا ہے، نواز شریف نے ریلیف دینا ہے۔ نواز شریف نے چوتھی مرتبہ وزیر اعظم بننا ہے نواز شریف کی اجازت سے۔ یہ نواز شریف اس وقت چاروں طرف میرے محبوب قائد میاں محمد نواز شریف کے چرچے ہیں۔ پاکستان زندہ باد۔